ہماری خدمات پسند آ رہی ہیں تو دیر مت کیجیے, ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور روزانہ نیو اپڈیٹس حاصل کرتے رہیں. تو فرینڈز, چلتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو کی طرف. آج میں آپ کو بتاؤں گی کہ ڈرائی اسکن کے لیے آپ بیسل کا ماسک کس طرح سے بنا سکتے ہیں. بیسل کیونکہ بہت ہی اچھی چیز ہے اور آپ کسی بھی ٹائپ آف اسکن کے لیے یوز کر سکتے ہیں. اس میں ضروری نہیں ہے کہ بیسل صرف آئلی اسکن کے لیے یوز کیا جاتا ہے. بیسل صرف آپ آئلی اسکن کے لیے, جیسے کہ میں بتا چکی ہوں, ضروری نہیں ہے, بلکہ یہ حیرت انگیز طور پر ڈرائی اسکن کے لیے بھی نہایت ہی بہترین ثابت ہوتا ہے. بیسل مختلف اقسام کی جلد پر مختلف طریقے کار کو عمل میں لا کر استعمال کیا جاتا ہے. موسٹلی لوگوں کا یہ نظریہ ہوتا ہے کہ بیسل جلد کی اضافی چکنائی کو جذب کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. یہ بالکل صحیح ہے, لیکن خشک جلد کی حامل خواتین بیسل سے بھرپور استفادہ کر سکتی ہیں. اس کے لیے آپ کو ذیل میں بتائی جانے والی ٹپ پر عمل کرنا ہوگا. سو فرینڈز, خشک جلد کے لیے آپ کو بیسل کا ماسک بنانے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہوگی, اس میں ہے بیسل جو کہ مین انگریڈینٹ ہے, اس کو وہ آپ کو چاہیے 2 کھانے کا چمچ. ہمارے کچن میں ڈیلی روٹین میں مل جاتا ہے دودھ, جو کہ ہمارے گھر میں ڈیلی روٹین میں مل جاتا ہے, وہ آپ نے حسب ضرورت ڈالنا ہے. اور شہد بھی ہمارے کچن میں موجود ہوتا ہے, اور ہلدی بھی. تو شہد آپ نے ڈالنا ہے 1 چائے کا چمچ, اور ہلدی ڈالنی ہے آپ نے 1 چٹکی. اس کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے کہ ایک پیالی میں آپ نے 2 کھانے کا چمچ بیسن ڈالا, اس میں آپ نے دودھ ڈال لیا. اگر آپ دودھ نہیں ہے تو اس کی جگہ آپ بلائی بھی یوز کر سکتے ہیں, جو دودھ کے اوپر فیٹ آیا ہوتا ہے, آپ وہ بھی ڈال سکتے ہیں. اور پھر آپ نے شہد اور 1 چٹکی ہلدی پاؤڈر شامل کر کے اس کو اچھی طرح سے مکس کر کے ایک بہترین سا پیسٹ بنا لینا ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس فیس پیک کو آپ نے اپنے پورے چہرے پر اپلائی کرنا ہے اچھی طرح سے, اور اس کو 15 منٹ آپ نے لگا رہنے دینا ہے. جب یہ فیس پیک خشک ہو جائے تو آپ نے اس کو ہلکے ہاتھ سے رگڑ کر یا تو آپ اتار دیں, اور اگر آپ اس طرح سے نہیں کر سکتے تو آپ سمپلی پانی سے دھو لیں. اگر آپ رگڑ کر اتارتے ہیں تو اس سے آپ کے بالوں کی لوئی بھی صاف ہو جائے گی, جو کہ آپ کے چھوٹے چھوٹے بال ہوتے ہیں فیس پہ, باریک والے بال, وہ آپ کے اس سے ایزیلی ریموو ہو جائیں گے. یہ فیس پیک آپ خشک جلد کی حامل خواتین کے لیے یوز کر سکتے ہیں, اور یہ بہت ہی آئیڈیل ہے. تو یہ جلد سے آپ کے میل کچیل کو صاف کرنے میں اور جلد کی نمی کو برقرار رکھنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے. خشک جلد کی حامل خواتین اس فیس پیک کو مہینے میں 3 بار آزما کر دیکھیں, انشاءاللہ بہت جلد آپ کو اچھے ریزلٹس ملیں گے اور آپ کی جلد میں خوشگوار تبدیلی آئے گی. تو فرینڈز, یہ تھی ہماری آج کی بہت ہی آسان اور سستی سی ٹپ. میں امید کرتی ہوں آپ کو میری ٹپ پسند آئی ہوگی. اپنے فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کریں, اور میری ویڈیوز کو لائک کرنا اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں. شکریہ. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا. اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ